मोहतरम साथियों, एडवोकेट अब्दुल हकीम चांडियो पंहिंजे मज़लूमनि जी आवाज़ यूट्यूब चैनल में अवां सां मुखातिब आहियां। शहबाज शरीफ़ साहब फॉर्म 47 जा वज़ीर आज़म 70.41 पैसा हिकिड़ो यूनिट घरेलू सार्फिन लाइ बिजली जो सस्तो कयो अथई ऐं 70.69 पैसा कमर्शियल यूनिट सस्तो कयो अथई। आवाज़ एॾा बुलंद क्या थी, दावूं एॾियूं वॾियूं कयूं अथई। आपने बड़ी उड़ान हासिल कर ली, आपने बड़ा किला फतह कर लिया। क्या आपने किया? मैं आपसे पूछता हूं, ये मेरी मोबाइल है, इस मोबाइल में मेरी सिम है, मेरे नाम पर अलाट हुई है। जब मेरे नाम पर कोई सिम अलाट होती है तो इसके सारे हुकूक मेरे हैं। इंस्टाग्राम, यूट्यूब, ट्वीट, व्हाट्सएप, नेट, सारे फंक्शंस आर बिलोंग विथ मी। हक और वास्ते सारे मेरे लिए रिजर्व हैं, मैं इनका मालिक हूं। आप कौन होते हैं? फॉर्म 47 के करप्ट वजीर आजम पाकिस्तान, आप कौन होते हो? जब भी मेरी कॉल कोई आती है या किसी को कॉल करता हूं तो पहले आवाज़ आपका सुनना पड़ता है। क्यों आपका आवाज़ सुनूं? कौन सा आप ईमानदारी का काम कर चुके हो? कौन सी आप में एफिशिएंसी है? क्या आपका रोल है? कितनी आपने करप्शन की है? जिस दिन आपको वजीर आजम की सीट मिलने वाली थी उस दिन आप पर चार्ज फ्रेम होने वाला था। आपको मालूम है 16 अरब रुपए का नेब का और 8 अरब रुपए का FIA का, 24 अरब रुपए की करप्शन का चार्ज फ्रेम होने वाला था। आप तो आपके वकील साहब ने आकर एडजमेंट एप्लीकेशन फाइल की कोर्ट में कि मेरा मुवक्किल जो है क्लाइंट, उसकी तबीयत सही नहीं है, वो आज नहीं आ सकेगा। और एडजमेंट एप्लीकेशन वाज अलाउड, वाज ग्रांटेड बाय द कॉम्पिटेंट कोर्ट ऑफ लॉ। और रात को आपने हलफ उठा लिया एज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। बाबा, आपके खिलाफ 24 अरब रुपए की करप्शन है का चार्ज है। यू आर एन एक्यूज्ड, यू आर एन एक्यूज्ड। आप पर चार्ज है तो अखलाकन दुनिया में तो ऐसे लोग होते हैं, कोई एक इल्ज़ाम उन पर आ जाए तो वो किसी ओहदे पर रहने के लिए अपने आप को मजाज नहीं समझते। ये होती है ईमानदारी, ये होती है अखलाकियात। लेकिन आप में कोई अखलाक नहीं, आप में कोई अच्छी क्वालिटी होती तो आप वजीर आजम की सीट पर बैठने के लिए अपने आप को एलिजिबली नहीं तस्वुर करते। लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि आप वजीर आजम हैं और पाकिस्तान का सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी हैं, जो 23 मार्च को जिस अंदाज में उसने स्पीच की सारी दुनिया ने देखी, सारी दुनिया ने सुनी, सारी दुनिया ने ऑब्जर्व की कि व्हाट वाज टोन प्रोनाउंसिएशन ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान while addressing on 23rd March 2025। और जब उसको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जा रहा था तो क्या वो चलने की पोजीशन में था? अच्छी तरह चल रहा था? अभी अभी ये जो हॉस्पिटलाइज हुए हैं, ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में आ गए थे, क्या उसको बीमारी लाक थी? या सिंधी कौम ने जो एहतजाज बुलंद किया
کہ آپ نے 8 جولائی کو 6 کے قانون کی منظوری پر آپ نے سگنیچر کیوں کی؟ جب لوگوں کا قہر نازل ہوا احتجاج کے انداز میں، تو اس نے آپ کو یہ ڈکلیئر کرا لیا ڈاکٹر عاصم کے تھرو کہ یہ آج کل کووڈ کا پیشنٹ ڈائیگنوز ہوا ہے اور کسی کے ساتھ نہیں ملے گا۔ زرداری تم سن لو، شہباز شریف تم سن لو، آپ کو لانے والا کون ہے؟ فارم 47 کس نے متعارف کرایا؟ ایماندار بندہ عمران خان اندر اور سارے بے ایمان باہر۔ یہ کس نے کام کیا؟ یہ کام کیا ہے پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف حافظ جنرل عاصم منیر۔ میں ان سے بھی مخاطب ہوں، کیوں اچھے لوگوں کو آپ اقتدار سے دور رکھنا چاہتے ہو؟ کیوں اچھی بات آپ کو اچھی نہیں لگتی؟ کیوں کمرشل پلاٹس آپ کی ترجیحات میں شامل ہو گئے ہیں؟ ساری دنیا میں کنٹونمنٹ ایریاز اربن ایریاز سے دور ہوتی ہیں۔ آپ نے 7 اقسام کی بزنس میں آپ کی انویسٹمنٹ ہے۔ شائن ایئر لائن آپ چلا رہے ہیں، عسکری بینک آپ چلا رہے ہیں، سیمنٹ فیکٹریز آپ چلا رہے ہیں، شوگر ملز آپ چلا رہے ہیں، ریئل اسٹیٹ کا کاروبار آپ کر رہے ہیں، شاپنگ مال آپ کے ہیں، شاپنگ پلازا آپ کے ہیں، شادی ہال آپ کے ہیں، ساری انویسٹمنٹ روڈوں کے بنانے کی آپ کی ہے، اور ہمارے شہروں میں آ کر آپ آباد ہوئے ہیں۔ ہمارے مہنگے علاقے آپ نے آکیوپائی کر لیے ہیں۔ آپ عدالت میں پیش ہونے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ ہم کوئی پٹیشن فائل کرتے ہیں عدالت میں، وہ مینٹینیبل نہیں ہے۔ آپ کے خلاف کوئی بھی ہماری سی پی کانسٹیٹیوشنل پٹیشن انڈر آرٹیکل 199 اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن 1973 ہم فائل نہیں کر سکتے، ایڈمیشن ہی اس کی نہیں ہوتی، آپ کو نوٹس جاری نہیں ہوتے۔ آج کل تو یہ ہوا ہے 26ویں آئینی ترمیم جو بلاول زرداری نے بڑی جوش و خروش سے منظور کرا لی، اس میں تو آپ نے یہ کرا لیے کہ اب تو ججز پہ ان وڈیروں جاگیرداروں پیروں میروں سرداروں کے آئیں گے، کیونکہ وزیر اعظم بھی یہ بنتے ہیں۔ ان میں سے کوئی پی ایچ ڈی ہے، کوئی منسٹر پی ایچ ڈی ہے، قانون کا منسٹر، فارن کا منسٹر، داخلہ کا منسٹر، کمیونیکیشن کا منسٹر، کامرس اور ٹریڈ کا منسٹر، فائنینشیل انسٹیٹیوشنز جو چلاتے ہیں وہاں پہ آپ بتائیں کون کتنے اشخاص ہیں جو منسٹرز ہیں، پی ایچ ڈی ہیں؟ آپ بتائیں، صحت کے، تعلیم کے، کچھ بھی نہیں ہے۔ یہاں پر کسی اہل ایماندار قیادت کو آپ اقتدار دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ ان لوگوں کو متعارف کراتے ہیں جو آپ کی چاپلوسی کرتے ہیں۔ اور میرے کہنے کا جو بون آف کنٹینشن یہ ہے کہ شہباز شریف مہربانی کرو، ساری یہ جو آپ کی ادارے ہیں موبائل کی، ان کو منع کرو کہ جب بھی ہمارے پاس کوئی کال آئے یا ہم کسی کو کال کریں، رنگ ٹون میں آپ کا آواز ہمیں پسند نہیں ہے، وہ رنگ ٹون ہم نہیں سنیں گے۔ اگر یہ کنٹینیو رہا تو پھر ہم بائیکاٹ کریں گے، موبائل سے بائیکاٹ کریں گے۔ آپ کا آواز سننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں۔ آواز آپ کا ہمارے کانوں میں کیوں پہنچے؟
جب ہم آپ کو کرپٹ سمجھتے ہیں، بے ایمان سمجھتے ہیں، آپ ایماندار نہیں ہیں، آپ بے ایمان ہیں، پھر ہمیں کیوں مجبور کرتے ہو فارم 47 کا وزیر اعظم ہو کر آپ کی ہم رنگ ٹون میں آپ کا آواز سنیں؟ مہربانی کر کے یہ آواز اپنا بند کرائیں۔ ساتھیوں، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھیوں میں، دوستوں میں اس کو شیئر کرائیں، اور یہ سارا جو میرا ویلاگ ہے اس کو کمپلیٹلی سننا، اور جتنا ہو سکے میرا تعاون کرنا، میرے چینل کو اچھی طرح سنو اور سبسکرائب کرو، آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔